इजाजत। मोहतरम सगीर आबिद साहब ने अपना नज़रिया पेश किया। मैं भी अपना एक इजहार करना चाहूँगा कि अगर नुक्ता कुरान करबला शशमाह मुजाहिद को करार दे दें और इसे फैलाएं तो बात 72 तक पहुँच जाएगी। लिहाजा फरमाए इस तमीज़ के साथ मैं मतलब पेश करता हूँ। बतौर ख़ास मुलाजा फरमाए उनके नादिम है। मुलाजा फरमाए दिया हैदर साहब से थोड़ी देर के लिए मोबाइल देखना बंद कर दें, मुतवज्जे हो जाए। मुलाजा फरमाए अर्ज़ करता हूँ कि तब मौजू पर नुज़ूल शेर हो जाने के बाद, तब मौजू पर नुज़ूल शेर हो जाने के बाद, तब मौजू पर नुज़ूल शेर हो जाने के बाद, बरसरे मेंबर हूँ शय के लुत्फ़ फरमाने के बाद, तब मौजू पर नुज़ूल शेर हो जाने के बाद, तब मौजू पर नुज़ूल शेर हो जाने के बाद, बरसरे मेंबर हूँ शय के लुत्फ़ फरमाने के बाद, बरसरे मेंबर हूँ शय के लुत्फ़ फरमाने के बाद। मुरादा फरमाए कि हंस के वो बतला गया तीरे सितम खाने के बाद, हंस के वो बतला गया तीरे सितम खाने के बाद, फूल कट जाता है पत्थर से भी टकराने के बाद, हंस के वो बतला गया तीरे सितम खाने के बाद, हंस के वो बतला गया तीरे सितम खाने के बाद, फूल कट जाता है पत्थर से भी टकराने के बाद। मुलाजा फरमाया कि असगरे मासूम ने मुझको सिखाया बोलना, असगरे मासूम ने मुझको सिखाया बोलना, मैंने लब खोले इशारा उनका पा जाने के बाद। असगरे मासूम ने मुझको सिखाया बोलना, असगरे मासूम ने मुझको सिखाया बोलना, मैंने लब खोले इशारा उनका पा जाने के बाद। शेर मुलाजा फरमाया तारीख के हवाले से अर्ज़ करता हो गए तैयार असगर करबला के वास्ते, हो गए तैयार असगर करबला के वास्ते, छोड़ दी सुगरा की गोदी शय के समझाने के बाद, हो गए तैयार असगर करबला के वास्ते, हो गए तैयार असगर करबला के वास्ते, छोड़ दी सुगरा की गोदी शय के समझाने के बाद। फिर सदाए इस्तिगासा सुन के रुक पाए नहीं, फिर सदाए इस्तिगासा सुन के रुक पाए नहीं, आ गए मैदान में झूले से गिर जाने के बाद। फिर सदाए इस्तिगासा सुन के रुक पाए नहीं, फिर सदाए इस्तिगासा सुन के रुक पाए नहीं, आ गए मैदान में झूले से गिर जाने के बाद। मुलाजा फरमाए इसी सिलसिले से अर्ज़ करता हूँ गैर मुमकिन है हरा दे शाह को फौजे यजीद, गैर मुमकिन है हरा दे शाह को फौजे यजीद, जंग के मैदान में असगर के आ जाने के बाद। गैर मुमकिन है हरा दे शाह को फौजे यजीद, गैर मुमकिन है हरा दे शाह को फौजे यजीद, जंग के मैदान में असगर के आ जाने के बाद। गैर मुमकिन है हरा दे शाह को फौजे यजीद, जंग के मैदान में असगर के आ जाने के बाद। हुरमुला खुज्जत पे आया असगर मासूम की। मुलाजा फरमाया काफिया पेश कर रहा हूँ कि हुरमुला खुज्जत पे आया असगर मासूम की, हुरमुला खुज्जत पे आया असगर मासूम की, साथ के बच्चे सितम पै करके उकसाने के बाद, साथ के बच्चे सितम पै करके उकसाने के बाद, बन गया तीरे तबस्सुम का निशाना हुरमुला, बन गया तीरे तबस्सुम का निशाना हुरमुला, रो पड़ा बेशीर के लब पर हंसी आने के बाद, बन गया तीरे तबस्सुम का निशाना हुरमुला, बन गया तीरे तबस्सुम का निशाना हुरमुला, रो पड़ा बेशीर के लब पर हंसी आने के बाद, रो पड़ा बेशीर के लब पर हंसी आने के बाद। तो खास ये भी शेर मुलाजा फरमाया तो शायद से शीरी अजल है और कासिम मुस्तनद। मुलाजा फरमाया कि शायद से शीरी अमल है और कासिम मुस्तनद, तीर खाकर असगर नादा के मुस्काने के बाद, और शायद से शीरी अजल है और कासिम मुस्तनद, तीर खाकर
اصغر نادا کے مسکانے کے بعد ہے شہید راہ حق زندہ. ادھر نیزے پہ دیکھ ہے شہید راہ حق زندہ, ادھر نیزے پہ دیکھ پڑھ رہے ہیں شاخ اور سر کے کٹ جانے کے بعد. ہے شہید راہ حق, ہے شہید راہ حق زندہ, ادھر نیزے پہ دیکھ ہے شہید راہ حق زندہ, ادھر نیزے پہ دیکھ پڑھ رہے ہیں شاخ اور سر کے کٹ جانے کے بعد, پڑھ رہے ہیں شاخ اور سر کے کٹ جانے کے بعد. ایک فکر پیش کر رہا ہوں. ملازفہ نے تصویر بنانے کی کوشش کی ہے. رمال زہرہ اور عشق ازا کے تعلق سے بہت سے شعر ہیں, لیکن کسی نے منظر دکھانے کی شاید کوشش نہیں کی. ملازفہ میں ایک منظر دکھانے کی کوشش کر رہا ہوں, اگر کوئی نئی فکر ہوگی تو دعا فرمائیے گا. بطور خاص ملازہ فرمائے کہ اللہ عرض کرتا ہوں کہ برسر ہے شہید راہ حق زندہ, ادھر نیزے پہ دیکھ پڑھ رہے ہیں شاخ خوراں سر کے کٹ جانے کے بعد. ملازہ فرمائیں گے ندیم کا. عرض کرتا ہوں کہ برسر رومال زہرا ہے یوں آنسو جس طرح, برسر رومال زہرا, برسر رومال زہرا ہے یوں آنسو جس طرح, برگے گل پر قطرہ شبنم ٹھہر جانے کے بعد. ہے برسر رومال زہرا, ہے سر رومال زہرا یوں, ہے سر رومال, برسر رومال زہرا ہے یوں آنسو جس طرح, برسر رومال زہرا ہے یوں ہے یہ آنسو جس طرح, برگ گل پر قطرہ شبنم ٹھہر جانے کے بعد, برگ گل پر قطرہ شبنم ٹھہر جانے کے بعد. ساکنان خلد کو بھاتی نہیں خلد بری, شاد ساکنان خلد کو بھاتی نہیں خلد بری, گھر میرے فرش ازائے شاہ بچ جانے کے بعد. ساکنان خلد کو بھاتی نہیں خلد بری, گھر میرے فرش ازائے شاہ بچ جانے کے بعد. ایک یہ بھی دیکھیے کہ گھر میں یہ ویران لگتا ہے بھرا گھر ہو کے بھی, گھر مجھے ویران لگتا ہے بھرا گھر ہو کے بھی, بعد فصل غم ازا کا فرش اٹھ جانے کے بعد. گھر مجھے ویران لگتا ہے بھرا گھر ہو کے بھی, بعد فصل غم ازا کا فرش اٹھ جانے کے بعد, بعد فصل غم ازا کا فرش اٹھ جانے کے بعد. ملاحظہ فرمائیں کرتا ہوں کہ میوہ جنت کی لذت بھول بیٹھے اہل خلد, میوہ جنت کی لذت بھول بیٹھے اہل خلد, شیخ کی مجلس کا تبرک ایک ذرا کھانے کے بعد. میوہ جنت کی لذت بھول بیٹھے اہل خلد, میوہ جنت کی لذت بھول بیٹھے اہل خلد, شیخ کی مجلس کا تبرک ایک ذرا کھانے کے بعد. ٹھیک ہے رضواں کروں گا میں زیارت خلد کی, ٹھیک ہے رضواں کروں گا میں زیارت خلد کی, ہاں مگر یہ شرط ہے شیخ ازا خانے کے بعد. ٹھیک ہے رضواں کروں گا میں زیارت خلد کی, ٹھیک ہے رضواں کروں گا میں زیارت خلد کی, ہاں مگر یہ شرط ہے شیخ ازا خانے کے بعد. اس زمین پر ہے کہیں جنت تو وہ ہے کربلا, اس زمین پر ہے کہیں جنت تو وہ ہے کربلا. آپ کو احساس ہوگا کربلا جانے کے بعد. اس زمین پر ہے کہیں جنت تو وہ ہے کربلا, اس زمین پر ہے کہیں جنت تو وہ ہے کربلا. آپ کو احساس ہوگا کربلا جانے کے بعد. اس زمین پر ہے کہیں جنت تو وہ ہے کربلا. آپ کو احساس ہوگا کربلا جانے کے بعد. اس زمین پر ہے کہیں جنت تو وہ ہے کربلا. آپ کو احساس ہوگا کربلا جانے کے بعد. آپ کو احساس ہوگا کربلا جانے کے بعد. آپ کو احساس ہوگا کربلا جانے کے بعد. آخر کلام میں ملاحظہ فرمائیں کرتا ہوں کہ شعلہ ضبط آتش سے تھی دھواں یوں القما. شعر ملاحظہ فرمائے کہ شعلہ ضبط آتش سے تھی دھواں یوں القما, جس طرح سے بھاپ ہو پانی کو کھولانے کے بعد. شعلہ ضبط آتش سے تھی دھواں یوں القما, شعلہ ضبط آتش سے تھی دھواں یوں القما, جس طرح سے بھاپ ہو پانی کو کھولانے کے بعد, جس طرح سے بھاپ ہو پانی کے کھولانے کے بعد. یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائیں بطور خاص عرض کرتا ہوں, جہاں رہتے بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. عرض کرتا ہوں کہ سجدے بے حب علی لگتے ہیں یوں ہی جس طرح, سجدے بے حب علی لگتے ہیں یوں ہی جس طرح باڑ پڑ جاتا ہے شیشے میں چٹک جانے کے بعد.
بال پڑ جاتا ہے شیشے میں چڑھک جانے کے بعد. سجدے بے حب علی لگتے ہیں یوں ہی جس طرح, سجدے یوں ہی سجدے بے حب علی لگتے ہیں یوں ہی جس طرح, بال پڑ جاتا ہے شیشے میں چٹک جانے کے بعد. سجدے بے حب علی لگتے ہیں یوں ہی جس طرح, بال پڑ جاتا ہے شیشے میں چٹک جانے کے بعد. قبر پر آنسو بہاتے ہی رہے پانی نہ تھا, قبر پر آنسو بہاتے ہی رہے پانی نہ تھا, شاہ روئے دیر تک اصغر کو دفنانے کے بعد. قبر پر آنسو بہاتے ہی رہے پانی نہ تھا, شاہ روئے دیر تک اصغر کو دفنانے کے بعد. جیتے جی مظہر نہیں چھوڑے گا یہ خلد بری, جیتے جی مظہر نہیں چھوڑے گا یہ خلد بری, جیتے جی مظہر نہیں چھوڑے گا یہ خلد بری. آئے گا وہ مجلس سرور میں مر جانے کے بعد, آئے گا وہ مجلس سرور میں مر جانے کے بعد. اس زمین پر ہے کہیں جنت تو وہ ہے کربلا, آپ کو احساس ہوگا کربلا جانے کے بعد, آپ کو احساس ہوگا کربلا جانے کے بعد. بہت شکریہ.